इस वीडियो में बात करते हैं एक ऐसे टेस्ट की जो गैर ज़रूरी भी है और जिसका हकीकत से आपकी मर्ज़ से और बुखार से टाइफाइड के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसके बावजूद ये टेस्ट मरीज़ों की मर्ज़ी से और अक्सर जगहों पर डॉक्टरों की कम इल्मी की वजह से ये टेस्ट धड़ाधड़ हो रहा है। इसके बाद इस टेस्ट के गैर ज़रूरी तौर पर मुस्बत आने में जिसको हम कहते हैं फ़ॉल्स पॉजिटिव आने पर आप जो है गैर ज़रूरी इलाज और गैर ज़रूरी एंटीबायोटिक्स जो है वो खाते हैं। इस टेस्ट का नाम है विडॉल टेस्ट और इसको टाइफीडॉट के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। आपने देखा होगा कि अक्सर बुखार की कैफियत में पेशेंट मर्ज़ी से जाकर जो है वो टाइफाइड का टेस्ट करवा लेते हैं। ये टेस्ट जो है एक ब्लड टेस्ट है जो 1896 में ये टेस्ट ईजाद हुआ था। उसके बाद से इस जो टाइफाइड की तशख़ीस है उसके अंदर ना सिर्फ तब्दीलियाँ आई हैं बल्कि इसको WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने और यहाँ तक कि पाकिस्तान गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने, KPK गवर्नमेंट ने इस टेस्ट के ऊपर जो है वो पाबंदी लगाई हुई है और उसके बावजूद ये टेस्ट जो है वो धड़ाधड़ जो है वो करवाया जाता है। इस टेस्ट की ख़ास तौर पर जिसको हम एंडेमिक एरियाज़ कहते हैं, जहाँ पर टाइफाइड जो कि एक बैक्टीरिया की वजह से मर्ज़ फैलती है, हाथों के ना धोने की वजह से और पेट की बीमारियों के निस्बत से, और इसके अंदर जो बुखार की अलामत जो आती है पेशेंट को, उसको लेकर इसकी तशख़ीस के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राबियाँ हैं और इस टेस्ट का ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा गलत इस्तेमाल है। एक जो पब्लिक मिथ है जिसको अक्सर ये देखा गया है कि आप डॉक्टर के पास जाकर अपनी किसी ज़हनी दबाव, थकावट, इन अलामात को आप ऐसे ज़ाहिर करते हैं जिसको कहा जाता है कि आपको अंदर अंदर में ही बुखार है। पंजाबी में उसको कहते हैं अंदरों अंदर ही बुखार है उन्हों। इसी तरह लफ्ज़ यूज़ होता है वड्डा बुखार, छोटा बुखार। ये मेडिकल टर्म में ये चीज़ें बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करती। बुखार जो होता है, टेम्परेचर जो होता है, उसकी एक नॉर्मल रेंज होती है। अगर आपका बुखार थर्मामीटर में नहीं आ रहा, आपका टेम्परेचर नॉर्मल है, तो आपके जिस्म के अंदर बुखार नहीं हो सकता। ऐसी सूरत में आपने अपनी मर्ज़ी से जाकर टाइफाइड का टेस्ट जो है विडॉल टेस्ट या टाइफीडॉट टेस्ट नहीं करवाना। उसकी वजह ये है कि उन इलाकों में, उन एरियाज़ में जहाँ पर टाइफाइड की, पेट की बीमारियाँ, हाथों से फैलने वाली बीमारियाँ ये कॉमन रहा हो बहुत ज़्यादा, तो ये इस बात का कभी इम्कान है कि आपको बचपन में किसी न किसी स्टेज के ऊपर टाइफाइड जो है वो बुखार हुआ होगा। तो सिर्फ माजी में टाइफाइड बुखार होने की सूरत में आपका टाइफाइड का टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आ सकता है। तो इसका मतलब है कि आप जब भी कभी आपको खांसी आएगी, बुखार होगा, गला ख़राब होगा, कोई भी और बीमारी की वजह से आपको बुखार हुआ है, तो आप टाइफाइड का टेस्ट करवा लेंगे तो आपका टाइफाइड टेस्ट पॉजिटिव आ सकता है। इसी तरह शदीद टाइफाइड की मर्ज़ जब एक्टिव होती है, जब आपको असल में टाइफाइड हुआ होता है, तो उस सूरत में ये टाइफाइड का जो टेस्ट है ये नेगेटिव आ सकता है। तो दूसरे लफ्ज़ों में ये टेस्ट दोनों सूरतों में गैर ज़रूरी है, टाइफाइड होने की सूरत में भी और ना होने की सूरत में भी। इस टेस्ट को मर्ज़ी से करवाना बंद कर दें। इसको बग़ैर डॉक्टर के मशवरे के इसको जो है टेस्ट करवाना बंद कर दें। एक और अहम बात इसमें ये भी है कि ख़ास तौर पर जो दूर दराज इलाके हैं, एक से ज़्यादा अगर ये टेस्ट को अगर आपने अभी भी करवाने पे बज़िद हैं, तो उसके लिए आपको बार बार टेस्ट करवाना पड़ता है कि आपकी जो टाइफाइड की वो रीडिंग है, क्या वो आपके बुखार के साथ मैच करती है या नहीं करती। इसके बावजूद भी ये कहा जाएगा कि
یہ ٹیسٹ جو ہے وہ کسی طور پر بھی ویلڈ نہیں ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنی کامن بیماری جس کو ٹائیفائڈ کہتے ہیں اس کو ڈائگنوز کیسے کیا جائے؟ تو اس کے لیے آپ کا جو فزیشین ہے اس کا مسترد ہونا ضروری ہے، وہ کویک نہیں ہو، آپ جاری ڈاکٹرز کے پاس جا کر یہ اندر بخار اور باہر بخار والی جو ہے کیفیت میں نہ پڑیں۔ آپ کو اگر واقعی ٹمپریچر ہے تو اس کو نوٹ کرنا شروع کریں اور اس کا ریکارڈ جو ہے وہ ڈاکٹر کو جا کر اس کے ساتھ ڈسکس کریں۔ اگر سہولتیں میسر ہوں تو خون کا ٹیسٹ، یورین کا ٹیسٹ اور سٹول ٹیسٹ جو ہے وہ اس کے اندر ریکمینڈڈ ہے، لیکن اگر آپ دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں تو ایک اچھا ڈاکٹر علامات کو دیکھ کر اس نتیجے پر پہنچ سکتا ہے کہ آپ کو ٹائیفائڈ ہے اور آپ کو اس کے علاج کی ضرورت ہے۔ اسی طرح ایک اور کنفیوژن جس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کووڈ اور ٹائیفائڈ کا ٹیسٹ۔ یہاں پر ایک دفعہ پھر چونکہ کووڈ کے اندر پیشنٹس کو سٹومک کی یعنی پیٹ کی علامات بھی آتی ہیں، ڈائریا بھی ہو سکتا ہے، پیٹ میں درد بھی ہو سکتا ہے اور ساتھ بخار بھی ہو سکتا ہے، جو کہ ٹائیفائڈ کی بھی علامت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر بھی جو دیکھا گیا ہے کہ دور دراز کے جو ڈاکٹرز ہیں حتیٰ کہ مین سٹیز کے اندر بھی یہ اس ٹیسٹ کا جو ہے یہاں پر بہت خطرناک اور غلط استعمال جو ہے وہ ابھی بھی ہو رہا ہے۔ اس کے نتیجے میں آپ کا کووڈ ٹیسٹ آپ کو اگر کووڈ کی علامات ہیں اور ٹائیفائڈ کا ٹیسٹ آپ کا کروا لیا جاتا ہے جو کہ مثبت آ جاتا ہے، اور جیسا میں نے پہلے کہا کہ ٹائیفائڈ کا ٹیسٹ مثبت آنے سے قطعاً یہ مراد نہیں ہے کہ آپ کو ٹائیفائڈ ہے۔ اس سے نقصان کیا ہوگا کہ ایک تو آپ کی جو کووڈ کی ڈائگنوسس ہے، کووڈ کی مرض کی تشخیص ہے، اس کے اندر غیر ضروری جو ہے وہ تاخیر ہو سکتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کووڈ کو لے کر جگہ جگہ ایک جھوٹی تسلی لے کر آپ پبلک میں پھریں گے، آپ کو ایک فالس ایک ری ایشورنس ہوگی کہ آپ کو جو ہے وہ کووڈ نہیں ہے، آپ کو تو اصل میں ٹائیفائڈ ہے، جو کہ ایک غلط انفارمیشن ہوگی۔ اور اس میں تیسرا جو نقصان یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی کووڈ کی جو تشخیص ہے اس کے اندر اتنی تاخیر کی وجہ سے آپ کے لنگز میں، آپ کے جسم کے باقی حصوں میں کووڈ جو ہے وہ شدید اثرات جو ہے وہ پھیلا سکتا ہے۔ تو ایک دفعہ پھر اسی ٹیسٹ کی طرف واپس جاتے ہوئے ٹائیفیڈوٹ یا وڈال ٹیسٹ کو فوری طور پر کروانا بند کر دیں۔ ڈاکٹرز کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس کو دوبارہ سے ری اسیس کریں اور ایسا ٹیسٹ ایڈوائز نہیں کریں جس کو گورنمنٹ نے بھی بند کیا ہوا ہے۔ لیبارٹریز کو بھی چاہیے کہ وہ اخلاقی سطح کے اوپر بھی اس چیز کا جواز نہیں ہے، وہ اگر ان کے پاس یہ ٹیسٹ پیشنٹ آتے ہیں کروانے کے لیے تو وہ بھی ان کو گائیڈ کریں کہ اس ٹیسٹ کی ان کو جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے۔ تو لیبارٹریز جو ہیں وہ ٹائیفائڈ کا ٹیسٹ، وڈال ٹیسٹ یا ٹائیفیڈوٹ جو بھی اس کا نام دیا جاتا ہے اس کے آرڈرز جو ہیں وہ لینا بند کر دیں۔ آپ اس غیر ضروری ٹیسٹ سے بچیں، اس سے آپ کے بہت زیادہ جیب پر خرچ آتا ہے، غیر ضروری انجیکشنز، غیر ضروری اینٹی بایوٹکس، یہاں تک کہ مریض کو ہسپتال میں داخل کر کے لمبے عرصے کے لیے رکھ لیا جاتا ہے کہ ان کے اندر ٹائیفائڈ کا ٹیسٹ پازیٹیو ہے اور ان کو ان کی وین میں اسٹرانگ مضبوط جو ہیں وہ طاقتور اینٹی بایوٹکس چاہیے ہوتے ہیں۔ ایسے غیر ضروری اینٹی بایوٹکس سے آپ کو نہ صرف اینٹی بایوٹک کی مدافعت آتی ہے جس کو اینٹی بایوٹک ریزسٹنس کہتے ہیں، بلکہ آپ کا علاج قطعاً غیر ضروری ہوتا ہے اور آپ کی جیب اور ہماری معیشت اس چیز کی بالکل اجازت نہیں دیتی۔ میرا نام ڈاکٹر نعیم اشرف ہے۔ ہیلتھ اویئرنیس کے چینل پر آپ معلوماتی ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ اسی کے کامنٹ باکس میں کچھ اور ویڈیوز کے لنک میں اٹیچ کر رہا ہوں، آپ کو ان سے فائدہ ہو، آپ کو وہ اچھے لگیں، آپ اپنے کسی دوست کو، کسی عزیز کو واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا فیس بک پر شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ کی توجہ کا شکریہ، آپ نے اس چینل کو فالو کر رہے ہیں، آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے، آپ کی توجہ کا شکریہ، اور مزید کسی ویڈیو میں جو ہے وہ عنقریب انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے اور ایک دفعہ پھر ٹائیفائڈ کے ٹیسٹ سے بچیے۔ خدا حافظ۔